یہ کہانی ہے ان تمام دوستوں کی جو اپنے دوست کے بارے میں اچھے خیالات تو رکھتے ہیں، جو اپنے دوست کو اپنا دوست تو سمجھتے ہیں، وہ جو سمجھتے ہیں کہ جو انہیں پسند ہے ان کا دوست بھی وہی پہنے وہی کھائے، لیکن کبھی وہ اپنے دوست سے یہ نہیں پوچھتے کہ کیا انہیں وہ چیزیں پسند ہیں۔ یہ کہانی ہے ان تمام دوستوں کی جو اپنے خیالات اپنے دوست سے شیئر کرتے ہیں، لیکن کبھی اپنے دوست کے خیالات کے بارے میں نہیں پوچھتے۔ یہ کہانی ہے ان تمام دوستوں کی جو اپنے ساتھ رہنے والے اپنے دوست کے خیالات سے، اس کی مصروفیات سے، اس کی پسند اور ناپسند سے بے خبر رہتے ہیں۔ یہ کہانی ہے ان تمام دوستوں کی۔ میرے دوست، میں وہ نہیں ہوں جو میں دکھائی دیتا ہوں۔ میرا ظاہر تو صرف ایک لباس ہے، ہاں، فکر و علم سے بنا ہوا ایک لباس جو مجھے تیرے سوالوں سے محفوظ رکھتا ہے اور تجھے میری بے اعتنائی کا گلہ نہیں ہونے دیتا۔ میرا دل خاموشی کے پردوں میں مستور ہے اور ہمیشہ وہی مستور رہے گا۔ کوئی اسے دیکھ نہ سکے گا، کوئی اس تک نہ پہنچ سکے گا۔ میرے دوست، میں یہ نہیں کہتا کہ جو کچھ میں کہوں تو اسے سچ مان اور جو میں کروں تو اس کی تائید کر، کیونکہ میری باتیں نہیں بلکہ تیرے ہی خیالات کی بارگزشت ہے، اور میرے افعال تیری ہی امیدیں ہیں جو لباس مجاز میں ظاہر ہوتی ہیں۔ میرے دوست، جب تو کہتا ہے کہ ہوا کا رخ مشرق کو ہے تو میں کہتا ہوں کہ ہاں، ہوا کا رخ مشرق کو ہے، کیونکہ میں تجھے یہ نہیں بتانا چاہتا کہ اس وقت میرے دل میں ہوا کا نہیں، سمندر کا خیال موجزن ہے۔ تو میرے متلاطم خیالات کی تہ تک نہیں پہنچ سکتا، اور نہ میں چاہتا ہوں کہ تو ان کی تہ تک پہنچے، کیونکہ میں سمندر پر اکیلا ہی رہنا چاہتا ہوں۔ میرے دوست، جب تیرے لیے دن ہوتا ہے تو میرے لیے رات ہوتی ہے، لیکن پھر بھی میں اس وقت دوپہر کی ان سنہری کرنوں کی بات کرتا ہوں جو پہاڑوں پر رخص کرتی ہے، اور رغوانی سائے کی باتیں کرتا ہوں جو وادی پر آہستہ آہستہ چھا جاتا ہے، کیونکہ تو میری تاریکیوں کے گیت نہیں سن سکتا، نہ ستاروں کے پاس میرے پروں کو پھڑ پھڑاتے ہوئے دیکھ سکتا ہے، اور میرا بھی یہی دل چاہتا ہے کہ تم میرے گیتوں کو نہ سن سکے اور میرے پروں کو پھڑ پھڑاتے ہوئے دیکھ سکے، کیونکہ میں رات کی تنہائی میں اکیلا رہنا پسند کرتا ہوں۔ میرے دوست، جب تو اپنی بہشت کی طرف پرواز کرتا ہے تو میں اپنی دوزخ کی گہرائیوں میں اتر جاتا ہوں۔ اس وقت بھی تو مجھے ایک ناقابل عبور خلیج کے پار سے پکارتا ہے، میرے ہمدم، میرے رفیق، تو میں تجھے میرے رفیق، میرے ہمدم کہہ کر جواب دیتا ہوں، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ تم میری دوزخ کو دیکھے، کیونکہ اس کے شعلے تیری بینائی کو سلب کر لیں گے اور اس کا دھواں تیری سانس کو روک دے گا۔ مجھے اپنی دوزخ سے اتنی محبت ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ تم وہاں آئے، کیونکہ میں اپنی دوزخ میں اکیلا زندگی بسر کرنا چاہتا ہوں۔ میرے دوست، تجھے صداقت، حسن اور راست بازی سے محبت ہے، اور میں بھی تیری خاطر یہی کہتا ہوں کہ ان چیزوں سے محبت کرنا بجا اور مستحسن ہے، لیکن میں دل میں تیری اس محبت پر ہنستا ہوں۔ اس کے باوجود میں یہ نہیں چاہتا کہ تو میری ہنسی کو دیکھے، کیونکہ میں ہنسنے کے لیے بھی علیحدگی پسند کرتا ہوں۔ میرے دوست، تو نیک، محتاط اور جہاں دیدہ ہے۔ میں جانتا ہوں کہ تو ہر بات میں یگانہ ہے میرے دوست، اس لیے میں بھی تجھ سے سوچ سمجھ کر بات کرتا ہوں۔ اس کے باوجود میں ایک دیوانہ ہوں، دیوانہ، اور اپنی دیوانگی کو چھپائے رکھتا ہوں، کیونکہ میں اپنی دیوانگی سے علیحدہ رہنا پسند نہیں کرتا میرے دوست۔ تو فی الحقیقت میرے دوست، تو میرا دوست نہیں ہے، لیکن میں تجھے یہ کیسے سمجھاؤں
کہ میرا راستہ تیرے راستے سے مختلف ہے، پھر بھی ہم دونوں ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہاتھ دیے اکٹھے چل رہے ہیں۔ وہ تمام دوست جو اپنی ہی دنیا میں مگن ہیں، اپنے دوستوں کے بارے میں بے خبر ہیں، ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنی دنیا سے نکل آئیں اور ذرا اپنے دوستوں کے بارے میں پوچھیں، اپنے دوست کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں، اس سے پہلے کہ جو آپ کے راستے مختلف ہیں لیکن آپ کے ہاتھ ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہیں، تو یہ ہاتھ بھی جدا ہو جائیں اور آپ اپنے دوستوں کو کھو دیں، اپنی من چاہی دنیا سے نکلیں، اپنی خیالات کی دنیا سے نکلیں، اپنی دہشت کی دنیا سے نکلیں اور اپنے دوست کی دوزخ کی دنیا کو دیکھیں۔ بینائی کے سلب ہونے کے ڈر سے اپنے دوست کو اگنور مت کریں، اس سے پہلے کہ آپ کا دوست آپ کی آنکھوں کے سامنے ہی آپ سے جدا ہو جائے، کہ آپ اس وقت دعا کریں کہ اس سے بہتر تھا کہ آپ کی بینائی سلب ہو جاتی۔ اس کہانی کو ختم کرنے سے پہلے اس کہانی کے مشکل الفاظ کے معانی میں آپ کو بتانا چاہوں گا، اور اگر ابھی تک آپ کو اس کہانی کی سمجھ نہیں آئی تو ان معانی کو اپنے ذہن کے اندر رکھیں اور اس کہانی کو دوبارہ سنیں، اپنے احساسات کو اوپن کریں اور پھر دیکھیں کہ یہ بات آپ کی اور آپ کے دوستوں کے لیے سچ ہے۔ مستور کا مطلب ہے اپنی ہی دنیا میں مست رہنے والا، متلاطم بپھرے ہوئے ارغوانی سائے، شام کے ڈھلتے ہوئے سورج کے سائے، بہشت جنت کو کہتے ہیں، ہمدم ساتھ چلنے والے رفیق دوست کو کہتے ہیں۔